السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس ویڈیو میں میں آپ کے سامنے وضو کسے کہتے ہیں اور وضو کے اندر کیا کیا باتیں ضروری ہیں اس تمام چیزوں کو ان تمام چیزوں کو بیان کروں گا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے اپنی بارگاہ میں اس نیک عمل کو قبول فرمائے اور اپنی رضا کا ذریعہ بنائے اور مجھے بھی اللہ تعالیٰ اپنی رضا کے لیے آپ کے سامنے بیان کرنے کی تفیق عطا فرمائے تو سب سے پہلے ہم پڑھیں گے کہ وضو کسے کہتے ہیں اور اس کے بعد وضو میں کیا چیزیں ضروری ہیں اور کیا چیزیں ضروری نہیں ہیں اس میں کیا کیا چیزیں آ جائیں گی کہ وضو کے کتنے فرائض ہیں اور جن کو جن کے فرائض وہ چیزیں کلاتی ہیں کہ جن کے نہ کرنے سے وضو نہیں ہوگا اور وضو میں کتنی چیزیں سنت ہیں صحیح ہے اور وضو میں کتنی چیزیں مستحب ہیں اور کتنی چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے کرنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اور وضو کے مقروحات کتنے ہیں یہ چیزیں ہم انشاءاللہ اس ویڈیو میں سیکھیں گے تو سب سے پہلے ہم آتے ہیں کہ وضو کسے کہتے ہیں کوئی آپ سے سوال پوچھتا ہے کہ آپ جو وضو کرتے ہیں تو وضو کس چیز کا نام ہے وضو کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیے تو آپ اس طرح سے اس کو بتائیں گے یا بتائیں گی کہ وضو اسے کہتے ہیں کہ جب آدمی نماز پڑھنے کا ارادہ کرے وزو اسے کہتے ہیں کہ جب انسان آدمی مسلمان نماز پڑھنے کا ارادہ کرے تو صاف برتن میں پانی لے کر یا دوسرے لفظوں میں اگر برتن میں نے لیا تو نلکے سے نلکا یو یوز کر رہے ہیں تو صاف پانی لے کر پاک پانی جو ہے اس اس کو لے کر پہلے دونوں ہاتھ گٹوں تک دھوئے صحیح ہے پہلے دونوں ہاتھوں کو گٹوں تک دھوئے پھر تین بار کلی کرے اور پھر جو ہے مسواک کرے ٹھیک ہے اور پھر تین بار ناک میں پانی ڈالیں اور ناک کو صاف کرے پھر تین بار منہ دھوئے پھر کونیوں تک دونوں ہاتھ دھوئے پھر سر کا اور کانوں کا مسا کرے اور پھر دونوں پاؤں ٹخنوں تک دھوئے اس کو وضو کہا جاتا ہے یعنی اس عمل کا نام جو میں نے سارا آپ کے سامنے بیان کیا اس کو وضو کہا جاتا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد ہم آتے ہیں دوسری چیز کی طرف کہ وضو میں کیا چیزیں ضروری ہیں صحیح ہے جی تو وضو میں بعض باتیں ضروری ہیں جن کے چھوٹ جانے سے وضو نہیں ہوتا وضو میں بعض باتیں ضروری ہیں کہ جن کے چھوٹ جانے سے وضو نہیں ہوتا انہیں فرض کہتے ہیں اور بعض باتیں ایسی ہیں کہ جن کے چھوٹ جانے سے وضو ہو جاتا ہے جن کے چھوٹ جانے سے وضو ہو جاتا ہے لیکن ناقص ہوتا ہے ناقص کا مطلب کمزور ہوتا ہے ہو تو جاتا ہے لیکن اس میں کمی ہوتی ہے وہ کون سی چیزیں ہیں انہیں کیا کہا جاتا ہے انہیں سندر کہا جاتا ہے صحیح ہے اور وضو میں بعض باتیں ایسی ہی ہیں کہ ان کے کرنے سے ثواب ہوتا ہے زیادہ ثواب ہوتا ہے اور اگر نہ کریں چھوڑ جائیں تو اس سے کوئی وضو کو نقصان نہیں ہوتا ایسی باتوں کو وضو کے اندر جو ہے ان کو مستحب کہا جاتا ہے تو ہم جو ہے ترتیب وائز ان کو پڑھیں گے اب انشاءاللہ تو سب سے پہلی چیز تھی وضو کے فرض کہ جن کے چھوٹ جانے سے وضو نہیں ہوتا تو وہ کتنے ہیں وضو کے فرض کتنے ہیں تو جان لیجئے کہ وضو میں چار فرض ہیں وضو میں چار فرض ہیں پہلا فرض یہ ہے کہ پیشانی کے بالوں سے یعنی ہمارے جو یہاں پہ ہر بندے کے پیشانی کے بال ہوتے ہیں پیشانی کے بالوں سے تھوڑی کے نیچے تک صحیح ہے جی یہ تھوڑی اس کو کہا جاتا ہے اس حصے کو پیشانی کے بالوں سے تھوڑی کے نیچے تک وہ ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک موت ہونا صحیح ہے کان کی لوہوں سے اڑاد یعنی کان کا یہ والا حصہ ہے کہ اس کان ایک ایک لوہ سے لے کر دوسرے لوہ تک اس چیئر اس یعنی اس ساری گلائی کو کور کرنا یہ فرض ہے پیشانی کے بالوں سے لے کر تھوڑی کے نیچے تک اور ایک کان کی لوہ سے دوسرے کان کی لوہ تک جو ہے منہ کو دھونا یہ وضو کا پہلا فرض ہے وضو کا دوسرا فرض ہے دونوں ہاتھ کونیوں سمیت دھونا دونوں ہاتھوں کو کونیوں سمیت دھونا ٹھیک ہے جی تیسرا فرض ہے وضو کا چوتھائی سر کا مسا کرنا چوتھائی سر کا مسا کرنا دیکھیں اگر یعنی کہ چوتھائی سر سے مراد یہ ہے کہ ہمارا جو سر ہے مکمل ایک اوپر حصہ ہے ایک دائیں ہے ایک بائیں ہے اور ایک پچھلا حصہ ہے صحیح ہے تو یہ چار کے چار حصے ہوتے ہیں سر کے تو اگر ان میں سے کسی ایک حصے کو بھی ایک انسان نے اپنا ہاتھ پھیر لیا اس پہ پورا تو جو ہے وضو کا جو فرض ہے مسا کرنے کا سر کا مسا کرنے کا وہ ادا ہو جاتا ہے ٹھیک ہے اور نمبر چار چوتھا فرض وضو کا ہے دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت دھونا دونوں پاؤں کو ٹخنوں کے سمیت دھونا یہ وضو کا چوتھا فرض ہے تو یہاں تک ہماری بات ہوگی وضو کے فرائض کے بارے میں کہ وہ چار ہیں اس کے بعد سوال ہے کہ وضو میں سنتیں کیسی کتنی ہیں وضو میں سنتیں کتنی ہیں تو جان لیجئے وضو میں تیرہ سنتیں ہیں وضو میں کتنی سنتیں ہیں جی وضو میں تیرہ سنتیں ہیں کہ سنت سے مراد ہم نے پڑھ لیا کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر یہ چھوٹ جائیں تو وضو تو ہو جائے گا لیکن وضو ناقص ہوگا اب ہم پڑھتے ہیں کہ وہ تیرہ سنتیں کون سی ہیں اس میں نمبر ایک ہے نیت کرنا کہ جب ہم وضو کرنے لگیں تو اس سے پہلے نیت کریں صحیح ہے اور میں نے بتا دیا اس سے پہلے ویڈیو میں کہ نیت زبان کا فیل نہیں ہے نیت دل کا فیل ہے دل کا عمل ہے تو یعنی انسان بس دل میں یہ نیت کر لے کہ میں وضو کرنے لگا ہوں یہ نیت کافی ہوگی نماز کے لیے وضو کرنے لگا ہوں کون سی نماز لیے زبان سے نہ کہنا ضروری نہیں ہے اور دوسری سنت وضو کی ہے بسم اللہ پڑھنا کہ وضو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا چاہے تو بسم اللہ پڑھ لے اور چاہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری پڑھ لے ٹھیک ہے تیسری سنت وضو کی ہے کہ پہلے دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا سٹوں تک دھونا یہ تیسری سنت ہے اور چوتھی سنت ہے وضو کی مسواک کرنا چوتھی سنت کیا ہے وضو کی مسواک کرنا اگر کسی کے پاس مسواک نہیں ہے تو وہ اپنی انگلی پھیر لے مسواک کی جگہ پہ اور پانچویں سنت ہے وضو کی تین بار کلی کرنا تین بار کلی کرنا لیکن اس میں یہ خیال رکھا جائے گا کہ تین بار جو کلی کی جائے گی وہ دائیں ہاتھ میں پانی لے کے کی جائے گی ٹھیک ہے اور چھٹی سنت وضو کی ہے تین بار ناک میں پانی ڈالنا تین بار ناک میں پانی ڈالنا اچھا تین بار ناک میں جو پانی ڈالا جائے گا یہ دائیں ہاتھ سے نہیں ڈالا جائے گا اس کو بائیں ہاتھ سے ڈالیں گے نمبر سات وضو کی ساتویں سنت داڑھی کا خلال کرنا داڑھی کا خلال کرنا کہ جس کی داڑھی ہے تو وہ وضو میں جو ہے منھ دھونے کے بعد داڑھی کا خلال کرے داڑھی کا خلال کا طریقہ یہ ہوگا کہ یہ چار ہماری انگلیاں ہیں ان کو ایسے پھیننا ٹھیک ہے جی اس طرح سے نیچے کی طرف سے ہاتھ گیلا جو ہوگا اس کو ایسے پھیر دینا تو اس طریقے سے کیا ہو جائے گا داڑی کا خلال ہو جائے گا نمبر آٹھ ہے وزو کی سنت ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا ہاتھ اور پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا نمبر نو ہے ہر عز کو تین بار دھونا ایک دفعہ دھونے سے تو فرض ادا ہوگا اور ہر عز کو یعنی چہرے کو بھی تین دفعہ دونوں ہاتھ کونیوں سمیت تین دفعہ اور دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت تین تین دفعہ دھونا یہ سنت ہے اور دسویں سنت یہ ہے کہ ایک بار تمام سر کا مسا کرنا اس سے پہلے ہم نے فرض میں پڑھا تھا کہ فرض کتنا حصہ ہے مسا کرنا سر کا وہ چوتھا حصہ سر کا جو چوتھا حصہ ہوتا ہے اتنا اتنا حصہ اتنے حصے کا مسا کرنا سر کا فرض ہے لیکن پورے سر کا مسا کرنا یہ سنت ہے ٹھیک ہے اس کے بعد نمبر گیارہ ہے وضو کی سنت دونوں کانوں کا مسا کرنا دونوں کانوں کا مسا کرنا نمبر بارہ ہے ترتیب سے وضو کرنا ترتیب سے وضو کرنا ٹھیک ہے یعنی جو ترتیب پہلے میں نے آپ کے سامنے اس ویڈیو کے شروع میں بیان کیا ہے اس ترتیب سے وضو کرنا یہ نہیں کہ پہلے پاؤں دھو لیے وضو کے شروع میں پھر ہاتھ دھوئے پھر منہ دھوئے دھویا یا پہلے کونیوں سمیت ہاتھ دھو لیے اس کے بعد منہ دھویا یا پاؤں دھوئے تو یہ ترتیب کیا ہو جائے گی الٹی ہو جائے گی جو ترتیب آپ کے سامنے بیان کی گئی یعنی پہلے کہ دونوں ہاتھوں سے گٹوں سمیت دھوئے پھر جو ہے نا وہ اپنے سر سے شروع کرے پھر کونیوں پہ آئے ہاتھ دھوئے پھر اس کے بعد مسا کرے پھر اینڈ میں جو ہے سب سے پاؤں پودے تو ترتیب سے وضو کرنا یہ بھی سنت ہے ٹھیک ہے باقی اگر کسی نے ترتیب کے خلاف وضو کر لیا تو اس کا وضو ہو جائے گا یا نہیں ہوگا تو وضو تو ہو جائے گا لیکن خلاف سنت ہوگا نمبر تیرہ وضو کی تیروی سنت ہے پے در پہ وضو کرنا پے در پہ وضو کرنا پے در پہ وضو کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے وضو کرتے مثلا اگر اپنا چہرہ دھویا ہے تو اب اس میں چہرہ دھونے میں اور اس کے بعد کوڑیاں دھونے میں ہاتھ دھونے میں اتنا ٹائم درمیان میں یا اتنا وقفہ نہیں کرنا کہ آپ کا چہرہ خشک ہو جائے صحیح ہے تو اگر کوئی ایسے وضو کرے گا تو یہ خلاف سنت ہو جائے گا خلاف سنت ہو جائے گا جس کی وجہ سے وضو ناقص ہوگا صحیح ہے تو پے در پر وضو کرنا کہ ایک اس خشک نہ ہونے پائے کہ دوسرا دھو لیں تو یہاں تک ہمارے وضو کی تیرہ سندتیں کیا ہو گئیں جی مکمل ہو گئیں اس کے بعد اس کے بعد ہے جی وضو کے مستحب وضو کے مستحب وضو کے, کے, کے مستحب کتنے ہیں وضو کے مستحب پانچ ہیں نمبر ایک دائیں طرف سے شروع کرنا یعنی وضو جب آپ کرنے لگے تو پہلے جو ہے وہ کون سا ہاتھ دھوئیں دائیں ہاتھ دھوئیں اچھا یہاں لکھا ہے انہوں نے کتاب میں کہ بعض علماء نے اس کو سندت قرار دی ہے اور زیادہ قوی اور زیادہ دائیں کو سے شروع کرنا سننا جائے ٹھیک ہے جی اور اس کے بعد دوسرا مستحب ہے وضو کا گردن کا مسا کرنا گردن کا مسا کرنا ٹھیک ہے اور اس کے بعد نمبر تین ہے وضو کے کام کو خود کرنا دوسرے سے مدد نہ لینا یعنی کہ خود وضو کرنا چاہے آپ لوٹے سے کر رہے ہیں یا کسی برتن سے کر رہے ہیں نلکے سے کر رہے ہیں تو آپ خود وضو کریں کسی اور سے وزو نہ کریں کہ میرا منہ دھو دو میرا ہاتھ دھو دو یا میرے پاؤں دھو دو ہاں اگر کس نے کوئی مجبوری ہے اور کس نے ایسے کر لیا وزو تو وزو ہو جائے گا ایسا نہیں تو وزو نہیں ہوگا لیکن خود کرنا یہ مستحب ہے نمبر چار مستحب جو ہے وزو کا ہے قبلہ کی طرف منہ کر کے بیٹھنا صحیح ہے کہ اگر ممکن ہے تو آپ کو چاہیے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم وضو کرتے وقت اپنا منہ قبلہ رخ کریں قبلہ کی طرف کریں اور نمبر پانچ وضو کا مستحب ہے پاک اور اونچی کا جگہ پر بیٹھ کے وضو کرنا تاکہ آپ جو وضو کہہ رہے ہیں تو پانی زمین پہ گر گا تو اس کی چھینٹے ہمارے کپڑوں پہ اور ہمارے بدن پہ نہ پڑیں تو یہاں تک بات مکمل ہو گئی وضو کی سنتوں کے بارے میں وضو کے مستحب کے بارے میں اور اس کے بعد ہے کہ وضو میں کتنی چیزیں مکروہ ہیں وضو میں کتنی چیزیں مکروع ہیں یہ مکرو سے مراد ہے کہ ناپسندیدہ مکرو سے مراد کیا ہوتا ہے ناپسندیدہ چیزیں جن کے کرنے کرنا جو ہے ناپسند کیا جاتا ہے شریعت میں تو وضو میں چار چیزیں مکروح ہیں نمبر ایک ناپاک جگہ پہ وضو کرنا کیونکہ اگر ناپاک جگہ پہ وضو کیا جائے گا تو اس سے کیا خطرہ ہے آپ کے کپڑے بھی ناپاک ہو سکتے ہیں آپ کا بدن بھی پاک ناپاک ہو سکتا ہے ان اس ناپاک جگہ کی وجہ سے نمبر دو سیدھے ہاتھ سے ناک صاف کرنا سیدھے ہاتھ سے وضو میں ناک کو صاف کرنا یہ مکرو ہے ہاں اگر کسی کی مجبوری ہے کہ وہ الگ چیز ہے کہ اس کے بائیں ہاتھ میں کوئی مسئلہ ہے کہ وہ ناک صاف نہیں کر سکتا بائیں ہاتھ سے تو اس صورت میں جو ہے وہ سیدھے ہاتھ سے کر لے تو اس میں راحت نہیں ہوگی کیونکہ وہ مجبوری ہے اگر کوئی مجبوری نہیں ہے تو سیدھے ہاتھ سے ناک صاف کرنا یہ مکرور ہے نمبر تین وضو کرنے میں دنیا کی باتیں کرنا کہ وضو کر رہے ہیں ساتھ ساتھ دنیا کی باتیں کر رہے ہیں کہ آج کل ملک میں کیا حالات چل رہے ہیں کیا ہو رہا ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے یا اور ادھر ادھر کی باتیں کرنا یہ دنیا کی باتیں کرنا وضو میں مکروح ہے صحیح ہے نمبر چار سنت کے خلاف وضو کرنا کہ جو سنت طریقہ میں نے آپ کے سامنے پہلے بیان کیا اوپر وہ اس طریقے کے خلاف وضو کرنا یہ بھی وضو کیا کہ ہاتھ میں شامل ہے سب سے آخری چیز ہے کہ نواقز وضو جس کو کہا جاتا ہے وہ چیزیں جن سے وضو جن کے جن سے وضو ٹوٹ جاتا ہے کہ ایک آدمی نے وضو کیا ہوا ہے اور وضو کرنے کے بعد اس کو یہ چیزیں پیش آ گئیں تو ان سے وضو ٹوٹ جائے گا ان کو کہا جاتا ہے نواقز وضو تو نواق ہے وزو کتنی ہیں وہ آٹھ چیزیں ہیں وضو کو توڑنے والی چیزیں آٹھ ہیں نمبر ایک پیشاب یا پخانا کرنا کیا ایک آدمی نے اب یا پخانا کرنا یا ان دو راستوں سے کسی اور چیز کا نکلنا اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے مثلا پیشاب پخانے والے راستے سے کوئی خون نکل آئے یا پس نکل آئے پیپ نکل آئے اس طرح کی کوئی چیز نکل آئے یا کوئی کیڑا نکل آئے اس ایسا بھی بعض دفعہ ہو جاتا ہے تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا اگر کسی کا پہلے سے وضو تھا نمبر دو ہے ریح یعنی ہوا کا پیچھے سے نکلنا یعنی کہ جو پچھلا حصہ ہے جہاں سے ہم پخانا کرتے ہیں وہاں سے ہوا کا نکلنا ریح کہتے ہیں یعنی کہ گیس کو گیس خارج ہوتی ہے تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے نمبر تین ہے بدن کے کسی بھی مقام سے خون یا پیپ کا نکل کر بہ جانا بدن کے کسی بھی مقام سے خون یا پیپ کا نکل کر بہہ جانا اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے بہہ جانے کا مطلب اگر اس کا اس کی اس کا ذرا مطلب مقوم سمجھ لیجیے کہ مثلا دانہ نکلا آپ کے پھنسی نکلی یا پھوڑا نکلا اور وہاں سے خون نکل کے بہہ جائے بہنے کا مطلب یعنی نہیں اس پھنسی وغیرہ کے اندر سے نکل کے باہر نکل ہے صحیح ہے یہ بہنے کی مطلب ہے اگر اندر ہی ہے تو اسے وضو نہیں ٹوٹے گا نمبر چار ہے مو بھر کے کہہ کرنا کہ ایک بندے نے وضو کیا تو اس کو مو بھر کے کیا آ گئی تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا مو بھر کے کیا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی کیا آئی کہ وہ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتا اس کو روک نہیں سکتا اتنی یعنی زور سے آئی اتنی پریشر سے آئی وہ کہ نکل جائے اس کو کہتے ہیں مو بھر کے کیا کرنا ٹھیک ہے نمبر پانچ ہے لیٹ کر یا سہارا لگا کر سو جانا کہ آپ جو ہے نا کرنے کے بعد آپ لیٹ کر یا سہارا لگا کر کسی چیز سے ٹیک لگا کر سو گئے تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا اور اس کی وجہ یہ کہ اس میں جو آسا ہے جوڑ ہے وہ ڈھیلے ہو جاتے ہیں تو انسان کو پتہ نہیں لگتا کہ ہو سکتا ہے اس کا جو ہے وہ کیا ہو یہ یعنی کہ وضو ٹوٹ گیا اس کو پتہ نہیں لگا اس لیے شریعت نے کہا کہ لیٹ کا یا سہارا لگا کر سو جانے سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا نمبر چھ ہے بیماری کسی اور وجہ سے بیہوش ہو جانا صحیح ہے کہ ایک بندے نے وضو کیا اس کو کوئی بیماری تھی کو دورہ پڑا یا کوئی ایک اچانک سے کوئی صدمے والی خبر اس کو ملی تو وہ بیہوش ہو گیا تو ایسی صورت میں بے ہوش ہونے کی صورت میں اس کا وضو ٹوٹ جائے گا یعنی اس کو اگر ہوش آئے گا اس نے نماز وغیرہ پڑھنی ہے تو اس کو دوبارہ سے وضو کرنا پڑے گا نمبر ساتھ مجنون یا دیوا یعنی دیوانہ ہو جانا کہ ایک بندے نے وضو کیا بالکل ٹھیک تھا ذہنی لحاظ سے اس کو کوئی مسئلہ نہیں تھا لیکن یہ دم یادم سے جانا وہ کیا ہوا وہ پاگل ہو گیا ٹھیک ہے تو پاگل ہونے کی وجہ سے کیا ہو جائے گا اس کا وضو ٹوٹ جائے گا ٹھیک ہے نمبر آٹھ ہے نماز میں کیا مار کر ہنسنا کہہ کہا کسے کہتے ہیں کہ اتنی اونچی آواز ہے ہنسنا کہ جو آپ کے آس پاس لوگ بیٹھے ہیں وہ اس کو سن سکتے ہو یہ آس پاس نہیں ہے لیکن اتنی اونچی آواز ہے اس نے ہنسنا کہ اگر آس پاس کوئی لوگ بیٹھے ہوتے تو ان کو آپ کے ہسنے کی آواز آ جاتی اس کو کہتے ہیں کہکا تو نماز پڑھا تھا ایک بندہ وضو کر کے اور نماز کے دوران کوئی اس کو بات یاد آ گئی یا اس کے سامنے کوئی ایسا عمل ہوا صحیح ہے تو جس کی وجہ سے اس کو نماز میں کہہکا آ گیا تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا تو یہاں تک جو ہے آج کی آج ویڈیو آج کی ویڈیو ہماری مکمل ہوئی تو خلاصہ ہم آپ کے سامنے بیان کر لیتے ہیں کہ ہم نے آج کی ویڈیو میں کیا کیا چیزیں پڑھی ہیں تو سب سے پہلے ہم نے پڑھا تھا کہ وضو کسے کہتے ہیں اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا کہ وضو میں کیا کیا باتیں ضروری ہیں پھر اس کے بعد ہم نے پڑھا کہ وضو میں کتنے فرض ہیں پھر اس کے بعد ہم نے پڑھا کہ وضو میں سنتیں کتنی ہیں وضو میں چار فرض ہیں تیرہ سنتیں ہیں پھر ہم نے وضو کے مستحب پڑھے وضو میں پانچ مستحب ہیں پھر اس کے بعد ہم نے وضو میں پڑھا کہ کتنی چیزیں مکروہ ہیں تو چار چیزیں مکروہ ہیں اور سب سے اینڈ میں ہم نے پڑھا کہ وضو کو کتنی چیزیں توڑ دیتی ہیں تو آٹھ چیزیں ہیں